दोस्तों हमारे चैनल पाक व्यूज़ टीवी को सब्सक्राइब फरमाएं, शेयर फरमाएं और लाइक फरमाएं। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। पाक व्यूज़ टीवी, मोहम्मद मानशाह, अस्सलाम वालेकुम जी। इस प्रोग्राम में हम बात करते हैं इसराइली इलेक्शंस की और वहाँ के वज़ीर-ए-आज़म जो कि अनकरीब हो सकता है कि जेल में हूँ, और ये भी हो सकता है कि दोबारा वज़ारत-ए-उज़्मा का हलफ उठाएँ। देखें हालात किस तरफ जाते हैं। तो मैं चाह रहा था कि थोड़ा पाकिस्तान से बाहर भी चलते हैं। तो इसराइल में रिसेंटली चंद दिन पहले इलेक्शन हुआ है जो तकरीबन 12 महीनों में, गुज़िश्ता 12 महीनों में तीसरा इलेक्शन है कि हर इलेक्शन में कोई भी वाज़ेह अक्सरियत हासिल नहीं कर सकता। तो इन तीनों इलेक्शन में केयर टेकर फिर जो है वो बेंयामिन नेतन्याहू, जो अब भी केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर हैं, यानी इलेक्शन के दौरान वहाँ पर वही केयर टेकर रहता है जो पहले आ रहा हो। हमारी तरह एक दफ़ा पूरा आले सामरी को सारा कुछ नहीं दिया जाता केयर टेकर सेटअप के नाम पर। तो बहरहाल जो रूलिंग पार्टी थी इलेक्शन से पहले और जो अब केयर टेकर सेटअप में वज़ीर-ए-आज़म हैं, बेंयामिन नेतन्याहू, जिनको बीबी भी कहा जाता है, उनकी पार्टी का नाम है लिक्विड पार्टी। उन्होंने पहले उनकी 34 सीटें थीं, इस इलेक्शन में 36 हासिल की, यानी 2 का इजाफा कर लिया। बल्कि बाद इतलात के मुताबिक 32 थी और 4 का इजाफा किया, शायद ये ज़्यादा दुरुस्त है, तो 36 हो गई। इस तरह उनसे एक नेक्स्ट डाउन पार्टी है जिसके सरबराह बेनी गैंट्स हैं और ब्लू एंड वाइट पार्टी है। उन्होंने 33 नशिस्तें हासिल की, ये इतनी ही पहले भी थी। और एक अरब, यानी जो इसराइल में अरब आबादी है ना, उनकी अपनी छोटी छोटी पार्टियाँ और उनका एक गोया वसीतर पार्टी इत्तेहाद है, जिस तरह हमारी MMA समझ लें कभी कभार बनती है। तो उसके हैं ऐमन उद्दे सरबराह हैं और उस पार्टी का नाम है जाइंट लिस्ट। तो उनकी पहले 13 थी, अब उनकी इस मोस्ट रीसेंट इलेक्शन में 15 हो गई। तो इसी तरह एक इज़राइल बेटिनू एक पार्टी है और अविगडोर लाइबरमैन उसके सरबराह हैं, उसकी पहले 8 थी, अब 7 हो गई। तो ये इस तरह कोई एक शास पार्टी है जिसकी 9 थी और अब भी 9 ही हैं, और ये डेरी उसके सरबराह हैं। तो बेंयामिन नेतन्याहू ने ऐसा काम किया कि अभी इलेक्शन का सिर्फ एग्ज़िट पोल का जिक्र हुआ मीडिया में और उन्होंने मारना शुरू कर दी बढ़ के और कहा कि मैं फिर जीत गया हूँ और मैं ही हुकूमत बनाऊँगा। लेकिन जब फाइनल रिज़ल्ट आए तो उनका जो इत्तेहाद है, उनके अपनी पार्टी और बाकी पार्टियाँ शामिल करके जो उनके साथ थी या अब हैं, तो उनकी टैली बनी 58 सीटें। वैसे टोटल जो इसराइल की पार्लियामेंट है उसका नाम है कनेसेट और उसकी 120 सीटें, तो 61 सीटें यानी 61 लेना ज़रूरी है जिसको हुकूमत बनानी हो। तो उनके इत्तेहाद ने हासिल की 58 सीटें, यानी 3 कम थी जितनी रिक्वायर्ड हैं, जितनी चाहिए। जबकि मुखालिफ जो हैं वो उनकी ज़ाहिर 62 बन चुकी हैं, 58 यानी 120 से बाकी 62 बनती हैं। तो 62, लेकिन उनमें भी मुश्किलात ये हैं कि सबसे बड़ी पार्टी की 33 सीटें हैं, उससे डाउन अरबों की जो पार्टी है उसकी 15 हैं, यानी वो तीसरी बड़ी पार्टी है। तो इसी तरह सारी मिला जुला के अगर वो सारे मुत्तहिद हो जाएं, उनमें अब ज़ाहिर है बहुत सारी उनमें भी फ्रिक्शन है, लेकिन एक्सपेक्ट वो यही कर रहे हैं कि शायद वो इसमें कामयाब हो जाएं, तो वो बनते हैं 62। तो लेकिन दूसरा उसके साथ एक ट्विस्ट ये है कि जो बेंयामिन नेतन्याहू इस वक्त गोया केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर हैं, उनके ख़िलाफ़ करप्शन के, फ्रॉड के और इमानत में ख़यानत के, वहाँ पर भी इमानत दयानत का सिलसिला। तो वो केसेस हैं जो 17 मार्च को उनको इंडाइट किया जाएगा, यानी फ़र्द जुर्म ऐड की जाएगी। जबकि जो उनके मुखालफिन हैं वो चाहते हैं कि ऐसा कानून पास कर दें कि जो भी जिस पर फ़र्द जुर्म आयद हो वो वज़ीर-ए-आज़म नहीं बन सकता। तो गोया वो चाहते हैं कि उनकी सियासत का ख़ात्मा कर दिया जाए। वो पार्लियामेंट का मेंबर तो रहेगा लेकिन वो वज़ीर-ए-आज़म नहीं बन सकेगा अगर वो कानून पास हो जाता है। लेकिन ज़ाहिर है बेंयामिन नेतन्याहू की अपनी स्ट्रेटजी है, वो उस मुकाबले में इस सारे प्रोसेस पर हमलावर होता है कि ये पुलिस मेरे ख़िलाफ़ तसब्ब रखती है, हूबहू जिस तरह ट्रंप वगैरह करते हैं जी। तो ये सारा फेक है सिलसिला। तो देखते हैं अगर उनके मुखालफिन, जिसके एक बड़े इम्कानात हैं, वो कामयाब हो जाते हैं, 62 लोग वो इकट्ठे हो जाते हैं, जिसमें असल में अरबों की वो जो 15 हैं उनमें से 3 खिसके हुए हैं। वो कहते हैं कि हम जिसके साथ वो होगा
یعنی گینٹس جو ہے وہ سابق آرمی چیف ہے، نیکسٹ ڈاؤن جس کی پارٹی ہے، جو کینڈیڈیٹ ہے اپوزیشن کی طرف سے، کہ وہ ہمیں دہشت گرد کہتا رہا ہے، ہم اس کے ساتھ نہیں جائیں گے۔ اسی طرح بعض دوسری پارٹیاں کہ یعنی جو اپوزیشن کے ان میں ہیں جو وہ کہتے ہیں کہ ہم عربوں کے ساتھ نہیں جائیں گے کہ یہ دہشت گرد وغیرہ۔ بہرحال دیکھتے سیاست میں کوئی عرف آخر نہیں، تو دونوں طرف ظاہر ہے اسی طرح ہے سلسلہ۔ تو موسٹ پروبیبلی یہ ہے کہ بنیامین نیتن یاہو حکومت نہیں بنا سکیں گے، ان کے مخالف جو بینی گینٹس ہیں وہ بنائیں گے، اور وہ اپوزیشن کا جو اب اپوزیشن ہے وہ اتحاد ہوگا جس میں عرب بھی شامل ہوں گے۔ تو اگر وہ یہ کامیاب ہو جاتے ہیں تو موجودہ وزیر اعظم گویا ہو سکتا ہے کہ بہت جلد وہ جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہوں۔ تو یہ بھی اسرائیل کی سیاست میں گویا ایک بڑی عجب بات ہوگی کہ جو سٹنگ پرائم منسٹر اگر نیتن یاہو رہتے ہیں تو ان کے خلاف ایک طرف فرد جرم ہے اور ایک طرف وزیر اعظم ہے، لیکن اگر نہیں رہتے تو پھر انہیں جیل میں جانا پڑے گا۔ اب جو اسرائیلی صدر ہیں روون ریولن، وہ ظاہر ہے یہ پہلے تعین کروائیں گے پارلیمنٹ سے کہ موسٹ پروبیبلی کس کو امکان ہے کہ آپ ووٹ دیں گے، تو اس کے لیے ایک انفارمل سی سمجھ لیں سیشن ہوتا ہے یا اور میٹنگز ہوتی ہیں پریزیڈنٹ کے ساتھ، تو وہ طے کرتے ہیں کہ کن کو میجورٹی حاصل ہے۔ تو موسٹ پروبیبلی امکان یہ ہے کہ وہ بینی گینٹس کو ہی دیں گے پہلا چانس، کیونکہ 62 ان کے پاس بظاہر نظر آتے ہیں۔ اگر وہ کامیاب نہیں ہوتے تو پھر نیتن یاہو کو دیں گے، اور دونوں کامیاب نہیں ہوتے تو پھر چوتھا الیکشن ہوگا 12-13 مہینوں میں۔ تو باہر اسرائیلی سوسائٹی اس والے سے بڑی یعنی ایک شارپ ڈویژن ہے، اس میں کوئی بہت زیادہ الٹرا رائٹسٹ ہیں یا انتہا پسند ہیں، اور کچھ سینٹر میں ہیں، اور کچھ زیادہ لبرل ہیں، اور ظاہر ہے عرب جو ہیں یا مسلمان دوسرے لفظوں میں ان کا اپنا سلسلہ ہے۔ اور یہ کہ اس کے ساتھ دلچسپ بات جو خاص طور پر میں بتانا چاہتا ہوں، بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ جو غزہ کا علاقہ ہے یا غزہ کی پٹی جس کو کہا جاتا ہے، جس میں وہ حماس وغیرہ کا زیادہ ہولڈ ہے، اور جو ویسٹ بینک جس کو کہا جاتا ہے یعنی دریا اردن کا مغربی کنارہ، مشرقی جو ہے وہ اردن جو ملک ہے اس کے پاس ہے، ویسے مغربی بھی اس کے پاس تھا، لیکن لاسٹ جو جنگ ہوئی تھی تو اس میں اس پر قبضہ کر لیا گیا تھا، بلکہ 67 کی جنگ یعنی لاسٹ سے بھی پہلے۔ تو الٹیمیٹلی اردن کے بادشاہ نے وہاں پر اپنی سوورنٹی کے ختم کرنے کا اعلان کیا، اور پھر آپ کو پتہ ہے کہ یاسر عرفات کے ساتھ معاہدہ ہوا، اور یہ دو علاقے جو ہیں گویا فلسطینین اتھارٹی کے نام سے ایک تنظیم یا جو بھی ایک انفارمل اسٹیٹ بنائی ان کو دیا گیا۔ یہ کیوں ہوا ایسا؟ حالانکہ جو اسرائیل ہے بائی ڈیفینیشن تو وہ تو گویا یہودیوں کے لیے، اور وہ تو لڑتے رہے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ عرب، اور وہ وجہ اس کی یہ ہے کہ ڈیموگرافکس بدل رہے ہیں۔ ویسے آپ کو تو یہ بات سمجھائی جاتی ہے نا کہ بچے پیدا نہ کریں، تھوڑے کریں، لیکن برازیل کا یہ جو وینیزویلا کا صدر ہے وہ کہتے ہیں کم از کم 6 کریں، ترکی کا طیب اردوغان کہتا ہے کم از کم 4 تو کریں ہی نا، ترک بھی ہیں جی۔ اس طرح روس والے بھی بچوں کو انکریج کرتے ہیں، یعنی اور بہت سارے ملک ہیں جو اس یعنی کنٹرول کا شکار ہو گئے ہیں، اب چاہتے ہیں کہ آبادی بڑھے۔ اب اسرائیل میں کیا ہوا کہ اسرائیل میں اب بھی جو اسرائیل ہے یعنی ویسٹ بینک اور غزہ کو نکال کے وہاں پر تقریباً 20-21% ہیں عرب، اور تقریباً جو 90 لاکھ یا 87 لاکھ آبادی ہے اس میں 20-21% کا مطلب ہے تقریباً 18-19 لاکھ ہیں عرب جو ہیں۔ اس طرح غزہ میں 19-20 لاکھ ہیں، اور اس طرح 29-30 لاکھ کے قریب ہیں ویسٹ بینک میں، اور ان میں سمجھ لیں کہ کچھ یہودی بھی ہیں۔ تو سارے ملا جلا کے اب یہ سچویشن ہے کہ اگر یہ ویسٹ بینک اور غزہ نہ بنتا علیحدہ، اور یہ اسرائیل اسی طرح رکھتے جس طرح پہلے تھا، تو اب گویا یہودی اور مسلمانوں کی آبادی برابر ہو جاتی، یعنی ان کی بھی 65 لاکھ بنتی ہے، باقی یعنی عرب نکال لے تو باقی عربوں کی ساری ملا کے بھی 65 لاکھ، تو گویا اب جو اسرائیل کی آبادی کم و بیش 87 لاکھ ہے یا 90 لاکھ ہے، یہ ٹوٹل آبادی ہو جاتی 1 کروڑ اور 30 لاکھ، اور اس میں 65 لاکھ عرب ہوتے یا فلسطینی ہوتے، 65 لاکھ یہودی ہوتے، اور جو گروتھ ریٹ ہے بچوں کی پیدائش کا جو تناسب ہے وہ عربوں یا مسلمانوں میں بہت زیادہ ہے ان کے مقابلے میں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آئندہ چند سالوں میں
وہ اوور ویلمنگ میجارٹی ہو جاتے، جس کا کہ اب بھی کسی حد تک لانگ ٹرم میں یہ امکان ہے کہ اب بھی جو عرب آبادی ہے اسرائیل میں، اس کے بچے پیدا زیادہ ہوتے ہیں دوسروں کے کم ہوتے ہیں. تو یہ انہوں نے یہ سوچا کہ اگر ہم ان کو علیحدہ تقسیم کر کے نہ رکھیں، کہیں کہ دیکھیں جی ہمیں بڑا ہم چاہتے ہیں کہ 2 اسٹیٹس یہ وہ، تو اگر وہ صورت نہ ہوگی تو پھر ساؤتھ افریقہ والی وہ جو اپارٹھائڈ کی حکومت تھی نا، نسلی سیگریگیشن کی، تو اس طرح کی صورتحال پیدا ہو جائے گی جس کو ہضم کرنا ویسٹ میں مارکیٹ کرنا ناممکن ہو جاتا. لہذا اس چیز کو ختم کرنے کے لیے، اس امکان کو ختم کرنے کے لیے انہوں نے یہ یاسر عرفات کو ٹریپ کیا. یاسر عرفات بوڑھا آدمی تھا، ظاہر ہے وہ چاہتا تھا کہ چلو کچھ آخری دن سکون ہم بھی لے لیں، تو انہوں نے یہ سوچا کہ سم تھنگ از بیٹر دین نتھنگ، تو انہوں نے یہ معاہدہ کر لیا کہ اب کیا کریں. تو بہرحال اگر یہ معاہدہ نہ ہوتا تو اسرائیل کے لیے بڑی تکلیف دہ صورتحال پیدا ہو جاتی کہ غالب اکثریت جو ہے وہ گوا ڈس انفرینچائز ہو جاتی اور یہودی ریاست پھر مائنورٹی ریاست بن جاتی. تو بہرحال اس کے ساتھ ہی آپ کی اجازت چاہتے ہیں. آپ کو چینل پسند ہو تو سبسکرائب کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور پسند کریں. خدا حافظ.